आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स एंड सब्सक्राइबर्स, मैं हूं एस्ट्रोलॉजर जवाद सिप्तैन। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आप सब लोगों के लिए आसानियां पैदा फरमाए, और जो मेरे करीबी लोग हैं, मेरे दोस्त अहबाब रिश्तेदार जो भी परेशान है, अल्लाह ताला आप सब लोगों के लिए आसानियां पैदा फरमाएं, आप सबके कामों में आसानियां पैदा फरमाएं। जिनके रिश्ते नहीं हो रहे, अल्लाह ताला आप सब लोगों के रिश्तों में भी आसानियां पैदा फरमाएं। ऐसे ही सबको अपनी दुआओं में याद रखना चाहिए। अल्लाह ताला कभी भी किसी भी वक्त जो है वो किसी की दुआ भी कबूल फरमा सकता है। आज की जो हमारी वीडियो है बहुत ही स्पेशल वीडियो है, और बहुत ही बेनिफिशियल वीडियो भी कह सकते हैं, एक रिलीफ वाली वीडियो भी कह सकते हैं, क्योंकि सैटर्न काफ़ी टाइम से 1 जुलाई से जो है वो रेट्रोग्रेड पोजीशन में था, उल्टी चाल में मौजूद था एक्यूरियस साइन के अंदर। तो इंशाल्लाह ताला वो 15 नवंबर को जो है वो डायरेक्ट होने जा रहा है, और एक्यूरियस में ही डायरेक्ट होगा। इसके बहुत सारे फ़वाइद जो हैं वो तमाम बुर्ज वालों के लिए जो है वो फ़ायदेमंद साबित होंगे। तमाम बुर्ज वालों को कहीं ना कहीं किसी न किसी सेक्टर में जो है वो ज़रूर फ़ायदा हासिल होगा। तो ये वीडियो जो है तमाम ज़ोडिएक साइन, ऑल ज़ोडिएक साइन के लिए वीडियो बनाई जा रही है। अच्छा, इस सैटर्न की रेट्रोग्रेशन ख़त्म होने का सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा है वो एक्यूरियस वालों को होगा, और दूसरा जो बुर्ज है वो है कैप्रिकॉर्न। कैप्रिकॉर्न वालों को भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, और एक्यूरियस वालों को भी फ़ायदा होगा, और सबसे ज़्यादा क्योंकि इनके तो हाकिम सितारा जो है वो सैटर्न है, जिसको हम ज़ोहल भी कहते हैं। तो इन दोनों बुर्ज वालों को सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा, और तमाम बुर्ज वालों को भी कोई ना कोई किसी न किसी काम में फ़ायदा ज़रूर होगा। अच्छा, सैटर्न एक बहुत ही समझ लें कि एक बेनिफिशियल सितारा कहलाया जाता है, जो कि किसी अच्छे घर में मौजूद हो। तो अच्छे घर में जब मौजूद होता है तो उसके सेक्टर्स को काफ़ी ज़्यादा जो है वो फ़ायदे देता है, काफ़ी ज़्यादा कामों में आसानियाँ पैदा करता है। जैसा कि 15 नवंबर को अभी सैटर्न डायरेक्ट होने लगा है, तो इससे जो है वो तमाम बुर्ज वालों के लिए कामों में काफ़ी ज़्यादा जो है वो आसानियाँ देखने को मिलेंगी, और बिज़नेस सेक्टर जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, और काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे भी हासिल होंगे। जिनकी जॉब के परेशानियां थी और जॉब्स की टेंशन चल रही थी, उसमें भी आसानियां होंगी। कोई जॉब चेंज हो सकती है और जॉब तब्दील करना चाह रहे हैं, तो आफ्टर 15 नवंबर आप लोग जॉब तब्दील भी कर सकते हैं। और अगर आप लोग कोई काम स्टार्ट करना चाह रहे हैं या कोई इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं किसी भी सेक्टर में, तो आप लोग 15 नवंबर के बाद ईज़िली आप लोग इन्वेस्टमेंट्स वगैरह भी कर सकते हैं, क्योंकि सैटर्न की रेट्रोग्रेशन जो है वो काफ़ी एक तो कहते हैं कि मेंटली डिस्टर्ब बहुत करती है, और डिप्रेशन बहुत ज़्यादा लेके आती है, क्योंकि वैसे ही सैटर्न एक ओल्ड स्टार कहलाया जाता है, जिसको हम लोग बूढ़ा सितारा कहते हैं। और ऊपर से जब वो रेट्रोग्रेड पोजीशन में होता है, तो एक आप लोगों के सर्कल में, आप लोगों के करीब जो है वो काफ़ी जो है वो डिप्रेशन, एंजाइटी भी होती है, परेशानियां भी होती हैं, कामों में रुकावटें भी होती हैं, कामों का सिलसिला बहुत स्लो चल रहा होता है। तो अब बेनिफिट इसके यही है कि 15 नवंबर के बाद आपके मामलात में बेहतरी होना शुरू हो जाएगी। जिनके रिश्तों में रुकावटें थीं, जिनका सैटर्न 7th हाउस में था, उनके रिश्तों में रुकावटें थीं, तो उनके रिश्तों में भी बेहतरी आएगी, उनके मामलात में भी बेहतरी आएगी। जॉब सेक्टर और आप लोगों का जो कारोबार का घर है उसमें भी आप लोगों के लिए बेहतरी आएगी। और इसके बाद अगर हम बात करें 15 नवंबर के बाद, जो टॉरस वाले हैं और जो एरीज वाले हैं, जेमिनी वाले हैं, इन 3 बुर्ज वालों को भी काफ़ी फ़ायदे होंगे। ट्रैवलिंग सेक्टर काफ़ी मजबूत होगा, और इसके साथ साथ जो आप लोग डोमेस्टिक ट्रैवलिंग में भी आप लोगों के लिए बेहतरी आ सकती है। और जो पॉलिटिशियंस हैं, गवर्नमेंट सेक्टर से रिलेटेड जो लोग काम करते हैं, आप लोगों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा आसानियाँ होंगी। एंड थर्ड थिंग इज़, जो लोग इस वक्त मुल्क से बाहर मौजूद हैं, जो करीबी ममालिक में लाइक दुबई, सऊदीया, ओमान, कतर, ऐसे ममालिक में मौजूद हैं और जॉब की ट्राई कर रहे हैं और जॉब नहीं मिल रही है, तो उम्मीद है कि 15 नवंबर के बाद आप लोगों को कोई अच्छी जॉब वगैरह भी मिल सकती है। आप लोगों के वीज़ों में भी आसानियाँ आ सकती हैं, आप लोगों के मामलात में भी जो है वो बेहतरी देखने को मिल सकती है। जिनके इश्यूज़ चल रहे थे, जो भी बुर्ज वाले हैं, तमाम बुर्ज वालों के लिए बात है, जिनके इश्यूज़ चल रहे थे गवर्नमेंट सेक्टर की तरफ से, कोई कॉन्ट्रैक्ट्स में या कोई कोर्ट कचहरी के मामलात में, या कोई आप लोगों की फाइल्स वगैरह स्टक हैं गवर्नमेंट सेक्टर की तरफ से, तो उसमें भी आप लोगों को रिलीफ मिल सकता है। आफ्टर 15 नवंबर काफ़ी ज़्यादा रिलीफ आप लोगों को गवर्नमेंट सेक्टर से मिल सकते हैं। जो पॉलिटिशियंस हैं
ان کے لیے جو ہے وہ بہتری یہ نظر آ سکتی ہے کہ آپ لوگوں کو کوئی سیٹ وغیرہ مل سکتی ہے، آپ لوگوں کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ وغیرہ ہو سکتی ہے، یا آپ کے معاملات میں بہتری دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ اچھا، اس کے چینج ہونے سے لیو والوں کو اور ورگو والوں کو، لیبرا والوں کو اور کینسر والوں کو ایجوکیشن پوائنٹ آف ویو سے جو ایجوکیشن سیکٹر ہے اس میں بھی کافی زیادہ فائدے ملیں گے، جیسے کہ جو جاب کرتا ہے اگر ایجوکیشن سیکٹر میں، ان کے لیے بھی کافی فائدہ مند ثابت ہوگا آفٹر 15 نومبر۔ اور جو لوگ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں اس کے علاوہ کوئی ایگزام دینا چاہ رہے ہیں، کوئی کمپٹیٹیو ایگزام ہے، کوئی کمپریہنسو ایگزام ہے، یا کوئی ڈیٹ پک کر کے ایگزام دینا چاہ رہے ہیں، آپ لوگوں کے لیے بھی جو ہے وہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ایگزامز دینا کافی بہتر رہے گا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ملک سے باہر جانا چاہ رہے ہیں فار دا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ، فار دا ایجوکیشن ہائر ڈگری کے لیے آپ لوگ اگر ملک سے باہر جانا چاہ رہے ہیں، تو جو بھی لوگ کوشش کر رہے ہیں آفٹر 15 نومبر کوشش کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اس میں بھی فائدے حاصل ہو سکتے ہیں۔ سیٹرن آپ لوگوں کو کافی زیادہ فائدے دے گا۔ اچھا، کیپریکون اور ایکیوریس اور پائسز والوں کے لیے بہت زبردست سچویشن بنے گی۔ ان کے لیے تو ایک ایسا سمجھ لیں کہ ایک لائف چینجنگ اسٹار ہے، جو آپ لوگوں کے لیے ایک کافی بہتریاں، کافی آسانیاں آپ لوگوں کے لیے لے کے آ سکتا ہے۔ کاروبار میں آپ لوگوں کے جو آن لائن بزنس کرتے ہیں اس میں بھی آپ لوگوں کے لیے کافی اچھا سائن رہے گا۔ روحانیت کا گھر ہے آپ لوگوں کا، اس میں بھی کافی آپ لوگوں کے لیے مضبوط ہوگی۔ ایکیوریس والوں کا اسینڈنٹ کا لارڈ ہے، حاکم ستارہ ہے آپ لوگوں کا، تو ہیلتھ وائز کافی زیادہ آسانیاں دیکھنے کو ملیں گی۔ ڈپریشن، انزائٹی میں کافی زیادہ نمایاں کمی دیکھنے کو ملے گی۔ وراثتی معاملات میں آپ لوگوں کے لیے کافی زیادہ آسانیاں ہوں گی۔ اور اس کے علاوہ جو لوگ آن لائن بزنس کرتے ہیں، جو کرنسی سے ریلیٹڈ، ڈیجیٹل کرنسی سے ریلیٹڈ اور قانونی معاہدات سے ریلیٹڈ، جو لوگ نعت خواہ ہیں، سنگرز اور گیمنگ سیکٹر سے جو آپ لوگوں کا تعلق ہے، اس میں آپ لوگوں کو کافی زیادہ ریلیف دیکھنے کو ملے گا، کافی زیادہ پازیٹیوٹی دیکھنے کو ملے گی اور کافی زیادہ آسانیاں دیکھنے کو ملیں گی۔ اس کے علاوہ ہم بات کریں گے اگر پراپرٹی سیکٹر کی، تو پراپرٹی سیکٹر میں لیبرا اور اسکارپیو، لیبرا، اسکارپیو اور سیگیٹیریس والوں کے لیے جو ہے وہ پراپرٹی سیکٹر کافی زیادہ اسٹرانگ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور جو لوگ مدر کے ساتھ سپورٹ میں کام کرتے ہیں، مدر کی سپورٹ سے کام کرتے ہیں، آپ لوگوں کے لیے بھی لیبرا، اسکارپیو اور سیگیٹیریس والوں کے لیے کافی زیادہ فائدے حاصل ہو سکتے ہیں۔ اور ان تین برج والوں کو، اور جو لوگ زمین سے نکلنے والی اشیاء کا کام کرتے ہیں، اور جو لوگ قانونی معاہدات کا کام کرتے ہیں، ذرائع آمدورفت کا کام کرتے ہیں، ایگریکلچر لینڈ کا کام کرتے ہیں، آپ لوگوں کے لیے بھی یہ چینج جو آ رہا ہے، جو سیٹرن ڈائریکٹ ہو رہا ہے 15 نومبر کو، اس کے بعد آپ لوگوں کو کافی فائدے حاصل ہو سکتے ہیں ان کاروبار میں۔ اچھا، اس کے علاوہ جو لوگ ذرائع آمدورفت کے علاوہ جو زمین سے نکلنے والی اشیاء کا کام کرتے ہیں، یا تو فار دا فیوچر انویسٹمنٹ، لیبرا والے، اسکارپیو والے یا سیگیٹیریس والے کوئی زمین خریدنا چاہ رہے ہیں فار دا فیوچر انویسٹمنٹ، آپ لوگ آفٹر 15 نومبر اپنی کوئی زمین بھی خرید سکتے ہیں، کوئی پلاٹ بھی خرید سکتے ہیں، یا اپنا کوئی گھر تبدیل کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ لوگ اپنا گھر بھی تبدیل کر سکتے ہیں۔ سیٹرن انشاءاللہ تعالیٰ تمام برج والوں کو جو ہے وہ فائدے ضرور دے گا، کیونکہ ایک ریٹروگریشن ختم ہونے کے بعد، ریٹروگریشن کی مثال یہ ہے کہ جب آپ لوگ گاڑی ریورس چلاتے ہیں تو ہمیں کچھ ڈیفیکلٹیز ہوتی ہیں دیکھنے میں، پیچھے دیکھیں کہ گاڑی کہیں لگ نہ جائے، تو ایسے ہی ستاروں کا بھی جو ہے وہ ریٹروگریشن کی مثال دی جاتی ہے کہ جب الٹی چال میں ہوتا ہے تو کافی لیٹ ڈیلیز اور پریشانیاں کریٹ کرتا ہے، لیکن اب 15 نومبر کو سیٹرن ڈائریکٹ ہونے لگا ہے، سیدھا ہونے لگا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اس کے بعد تمام برج والوں کو کافی زیادہ فائدے دیکھنے کو ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ان ایوری سیکٹر، ان ایوری سچویشن آپ لوگوں کو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی بینیفٹ ضرور ملے گا۔ اس کے علاوہ ہم لوگ آپ لوگوں کو ویکلی، منتھلی، ایئرلی ویڈیوز میں بھی آپ کو ڈسکرائب کریں گے سیٹرن سے ریلیٹڈ اور سیٹرن کی ڈائریکٹ ہونے سے ریلیٹڈ تمام چیزوں سے آپ لوگوں کو آگاہ کریں گے۔ سیٹرن کی اگر آپ لوگ ابھی کوئی ریمیڈی کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ لوگ کالی چیز کا صدقہ دے سکتے ہیں ہفتہ اور منگل والے دن، اور آپ لوگ اگر کوئی تسبیح کرنا چاہ رہے ہیں تو یا فتح ہو یا رزاق ہو 313 مرتبہ اول و آخر درود شریف 11 بار آپ لوگ یہ تسبیح ڈیلی بیسس پہ کر سکتے ہیں۔ اور اسٹون پہننا چاہ رہے ہیں ان ایوری زوڈیک سائن تو آپ لوگ بلو سفائر کا اسٹون ویئر کر سکتے ہیں، آپ لوگوں کے لیے بلو سفائر کا اسٹون کافی زیادہ اچھا رہے گا۔ آفٹر 15 نومبر اگر آپ لوگ کوئی لکی نمبر یوز کرنا چاہ رہے ہیں تو 1، 3، 5 اور 7
یہ 4 لکی نمبر آپ لوگ یوز کر سکتے ہیں. اگر آپ کوئی گھر لینا چاہ رہے ہیں, کوئی پلاٹ, کوئی گاڑی لینا چاہ رہے ہیں تو آپ لوگ یہ لکی نمبر یوز کر سکتے ہیں. لکی ڈے کی بات کریں گے تو فرائیڈے اینڈ سیٹرڈے کا دن آپ لوگ یوز کر سکتے ہیں. اور اگر آپ لوگ کوئی کلر یوز کرنا چاہ رہے ہیں تو یلو اینڈ بلو اینڈ بلیک کلر آپ لوگ یوز کر سکتے ہیں. یہ کلر آپ لوگوں کے لیے کافی اچھے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا, ویڈیو کو ضرور لائک کریے گا, اپنی ڈیٹیلز ہم سے ضرور شیئر کریے گا, جس میں نیم, ڈیٹ آف برتھ, ٹائم آف برتھ اینڈ پلیس آف برتھ آپ لوگ کامنٹ کر سکتے ہیں. اور اگر آپ لوگ اپنا پرسنل ہوروسکوپ بنوانا چاہ رہے ہیں تو اسکرین پر نمبر موجود ہے, آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اور اپنا پرسنل ذائچہ بنوا سکتے ہیں, پرسنل ہوروسکوپ بنوا سکتے ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.